العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا، مگر ان کو جن مشرکین سے تم نے معاہدہ کر رکھا تھا پھر انہوں نے تم سے کسی چیز کی کمی نہیں کی، اور انہوں نے تمہارے خلاف کسی کی مدد نہیں کی، فَأَتِمُّوا إِلَيْهِمْ عَهْدَهُمْ إِلَى مُدَّتِهِمْ، تو تم ان کے ساتھ ان کے معاہدے کو پورا کرو اس کی مدت تک. اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ، یقیناً اللہ متقیوں سے محبت کرتے ہیں. فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ. پھر جب حرمت والے مہینے گزر جائیں تو مشرکین کو قتل کرو جہاں ان کو پاؤ، اور ان کو پکڑو اور ان کو قید کرو، اور تم ان کے لیے ہر گھات کی جگہ میں بیٹھو. فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ. پھر اگر وہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں تو ان کا راستہ چھوڑ دو. ان اللہ غفور الرحیم، یقیناً اللہ بخشنے والے نہایت رحم والے ہیں. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنة. اور اگر مشرکین میں سے کوئی آپ سے پناہ طلب کرے تو آپ اس کو پناہ دے دیجئے یہاں تک کہ وہ اللہ کے کلام کو سنے، پھر اس کو اس کے امن کی جگہ تک پہنچا دیجئے. ذلك بأنهم قوم لا يعلمون، یہ اس وجہ سے کہ یہ ایسی قوم ہیں جو جانتی نہیں. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام. مشرکین کے لیے کیسے معاہدہ باقی رہ سکتا ہے اللہ اور اس کے رسول کے پاس، مگر ہاں جن سے تم نے مسجد حرام کے پاس معاہدہ کیا تھا. فَمَا اسْتَقَامُوا لَكُمْ فَاسْتَقِيمُوا لَهُمْ، پھر وہ تمہارے لیے جب تک سیدھے رہیں تم بھی ان کے لیے سیدھے رہو. ان اللہ یحب المتقین، یقیناً اللہ متقیوں سے محبت فرماتے ہیں.
لم یظاہرو، مظاہرۃ المصدر ہے، باب مفعلہ۔ یہاں معنی کیے گئے ہیں مقابلہ کرنا، ان لوگوں نے تمہارے مقابلے میں مدد نہیں کی۔ گویا ترجمہ کیا گیا ہے مدد نہ کرنا۔ انسلاخ مصدر ہے، باب انفعال، معنی ختم ہونا۔ اشہر یہ جمع ہے، واحد شہرن ہے، اسی طرح حرم یہ جمع ہے، واحد حرام، معنی حرمت والا۔ یہ حرمت والے مہینے، ان کی مراد کیا ہے اور ان حرمت والے مہینوں سے کون سے مہینے مراد ہیں؟ چنانچہ مفسرین کرام رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ وہ چار مہینے ہیں: ذی القعدہ، ذی الحجہ، محرم، رجب۔ ابتدائی اسلام میں ان چار مہینوں میں قتال کرنا حرام تھا۔ غور سے سنیں، یہ اشہر حرم کی مراد بھی بتائی جا رہی ہے، مطلب بھی بتایا جا رہا ہے، اور اس آیت کریمہ سے متعلق جو تفسیری بات ہے وہ بھی بتائی جا رہی ہے۔ جمہور علماء کے نزدیک بعد میں اس آیت کریمہ کی حرمت منسوخ ہو گئی ہے۔ مشرکین مکہ، جنہوں نے معاہدہ توڑ دیا تھا، ان کو صرف اشہر حرم یعنی محرم الحرام سن 10 ہجری کے ختم تک مہلت دی گئی تھی۔ احصرو، یہ فعل امر جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، حصر مصدر ہے، باب نصر، معنی قید کرنا۔ مرصد، گھات کی جگہ، راستہ۔ یرصدن مصدر سے اس میں ظرف واحد ہے، باب نصر، مرصد کی جمع آتی ہے مراصد۔ خلو، یہ بھی فعل امر جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، تخلیہ مصدر ہے، باب تفعیل۔ استجار، استجارت المصدر ہے، باب استفعال، معنی پناہ مانگنا، پناہ طلب کرنا۔ اجر، یہ فعل امر واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے، اجارت المصدر ہے، معنی پناہ دینا۔ ابلغ، یہ بھی فعل امر واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے، ابلاغ مصدر ہے، باب افعال، معنی پہنچا دینا۔ مستقام، استقامت المصدر ہے، باب استفعال، معنی درست رہنا۔ الا الذین عاہدتم، اللہ حرف استثناء ہیں، الذین عاہدتم من المشرکین، یہ جملہ مستثنا ہے، بعض لوگوں نے اس کو مستثنا منقطع قرار دیا ہے،
اور بعض نے مستثنی متصل قرار دیا ہے. لم ينقصوكم، قم یہ مفعول اول ہے، شیئن مفعول ثانی ہے. علیکم لم یظاہرو فعل سے متعلق ہے، احداً مفعول بھی ہے. فاتمو یا تو یہ فا عاطفہ ہے یا فا جزائیہ رابطہ ہے. فا جزائیہ اگر مانتے ہیں تو ایسی صورت میں الذین عاہدتم من المشرکین یہ متضمن بمعنی شرط ہوگا، یعنی یہ ایسا اسم موصول ہے جو شرط کے معنی کو متضمن ہے، اور یہ پورا جملہ شرطیہ ہو جائے گا. اور فاتموا الیہم عہدہم یہ جملہ جواب شرط ہوگا، یا یہ کہ الذین عاہدتم من المشرکین یہ مبتدا ہے، فاتموا الیہم عہدہم الی مدتہم یہ خبر ہے. عہدہم یہ اتموا کا مفعول بھی ہے. فاذن سلخ الاشہر الحرم، فا استنافیہ ہے، اذا حرف شرط ہے، اور یہ پورا جملہ شرط ہے. فاقتل المشرکین میں جو فا ہے رابطہ ہے، جزائیہ ہے، اور یہ فعل شرط ہے، یہ جواب شرط ہے، یہ جملہ جواب شرط ہے. حیثو یہ حالت نصبی میں ہے، اقتلو سے متعلق ہے، اور واو عاطفہ ہے خذوہم، فعل امر ہم ضمیر مفعول بھی. اسی طرح واحصروہم یہ فعل امر ہم ضمیر مفعول بھی. واقعدو لہم کل مرصد، لہم یہ اقعدو سے متعلق ہے، کل مرصد یہ مفعول مطلق ہے. اصل میں یہاں فعل ارصدو محذوف ہے، اور یہ اسی سے مفعول مطلق واقع ہے، کل مرصد. فا استنافیہ ہے ان تابو، یہ فعل شرط ہے گویا، اور یہ جملہ شرط ہے. فخلو سبیلہم یہ جواب شرط ہے. وان احد من المشرکین استجارک، ان یہ شرطیہ ہے گویا، یہ جملہ شرط ہے. اور فاجرہم فا جزائیہ رابطہ ہے، اور یہ جملہ جواب شرط ہے. احد من المشرکین، احد یہ فاعل ہے، اور یہاں فعل محذوف ہے جس کی تفسیر بعد والا فعل کر رہا ہے. استجارک گویا یہ اس کی وضاحت کر رہا ہے، اس کی تفسیر کر رہا ہے کہ احد سے پہلے اسی طرح کا فعل محذوف ہے. بہرحال احد من المشرکین یہ موصوف صفت مل کر فاعل ہے اور فعل محذوف ہے جس کی تفسیر استجارک کر رہا ہے. کلام اللہ حتی یسمع، یسمع فعل کا مفعول بھی ہے. ابلغہ مأمنہ، ہو ضمیر مفعول اول ہے، مأمنہ یہ مفعول ثانی ہے. کیف یکون للمشرکین عہد عند اللہ وعند رسول، کیف یہ خبر مقدم ہے، اور یکون فعل ناقص ہے. عہد عند اللہ، عہد یہ یکونوں کا اسم ہے، اور کیفہ خبر مقدم ہے. بعض لوگوں نے کہا للمشرکین یہ خبر مقدم ہے، عہد یہ یکونوں کا اسم ہے، اور کیفہ یہ حال ہے. فما استقاموا لکم فاستقیموا لہم، فا یہ استنافیہ ہے، لکم استقاموا فعل سے متعلق ہے، اور فا یہ عاطفہ ہے، استقیم فعل امر ہے، انتم ضمیر فاعل، لہم جار مجرور مل کر استقیم فعل سے متعلق ہے. اب ہم آیات کریمہ کی تشریح بیان کر رہے ہیں. اذن سلخ الاشہر الحرم فاقتلوا المشرکین،
حضرت مجاہد اور ابن اسحاق رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اس آیت میں جن اشہر حرم کا ذکر ہے ان سے وہی مہینے مراد ہیں جن کا شروع صورت میں ذکر آیا ہے، کہ جن لوگوں کے ساتھ کوئی معاہدہ بلا تعیین مدت کا تھا اور جن سے کوئی عہد نہ تھا، ان کو 4 ماہ کی مہلت دی گئی، اور جنہوں نے نقض عہد کیا تھا یعنی قریش مکہ، ان کو 4 ماہ کی مدت میں سے 20 دن ذوالحجہ کے اور پورا مہینہ محرم کا گزر جانے تک کی مہلت دی گئی۔ صاحب روح المعانی نے بھی یوں ہی لکھا ہے کہ اشہر حرم سے وہ مہینے مراد نہیں ہیں جو عرب میں معروف و مشہور تھے، یعنی ذی قعدہ، ذو الحجہ، محرم اور رجب، اور وہ اس لیے فرمایا کہ جس وقت براءت کا اعلان ہوا تھا ان میں سے صرف 20 دن ذی الحجہ کے اور 1 مہینہ محرم کا باقی رہ گیا تھا، اور رجب تک پہنچنے کے لیے بیچ میں 5 مہینے کا فصلہ تھا۔ اگر ان 5 مہینوں کو بھی حساب میں لگا دیا جائے تو میعاد لمبی ہو جاتی، مدت لمبی ہو جاتی، حالانکہ 4 مہینوں سے زیادہ کسی کو مہلت نہیں دی گئی۔ آیت کریمہ میں یہ فرمایا کہ جب اشہر حرم نکل جائیں تو مشرکین کو قتل کرو، جہاں بھی پاؤ ان کو پکڑو اور انہیں روک لو۔ روکنے کی تفسیر کرتے ہوئے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ان کو قلعہ بند کر دو، باہر نکلنے سے روک دو، اور ان کے لیے ہر گھات کی جگہ میں بیٹھ جاؤ، یعنی مکہ کے راستوں میں بیٹھو، مشرکین کو اس میں داخل نہ ہونے دو۔ فَإِن تَابُوا، اگر وہ شرک سے توبہ کر لیں اور اسلام قبول کر لیں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں تو ان کا راستہ چھوڑ دو، ان پر چلنے پھرنے کی اور مکہ معظمہ میں داخل ہونے پر کوئی پابندی نہیں۔ ان اللہ غفور الرحیم، جب اسلام قبول کر لیا تو زمانہ کفر میں جو کچھ کیا تھا سب ختم ہے، اس پر کوئی پکڑ نہیں۔ واحصروہم، سے دشمنوں کا محاصرہ، گھیرا بندی کرنے کا جواز معلوم ہوا، اور وَقْعُدُوا لَهُمْ سے معلوم ہوا کہ دشمنوں سے حفاظت کے لیے، ان سے چوکنا رہنے کے لیے اپنے ملکوں اور شہروں میں چوکیاں مقرر کرنے کی ضرورت ہے۔ علامہ ابوبکر جصاص رحمہ اللہ احکام القرآن میں لکھتے ہیں کہ فَإِن تَابُوا، اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ جب کوئی شخص شرک و کفر سے توبہ کرے تو اسے قتل نہ کیا جائے۔ البتہ حسر اور حبس کا حکم باقی رہے گا، جو شخص قصدن نماز چھوڑے اور اس پر اصرار کرے اور زکوٰۃ نہ دے، امام المسلمین کے لیے جائز ہے کہ اسے محبوس رکھے، اس کا چھوڑ دینا اس وقت تک واجب نہیں جب تک کہ وہ نماز نہ پڑھے اور زکوٰۃ نہ دے۔
اس آیت کی بنا پر بعض فقہا کا مسلک یہ ہے کہ اگر کوئی شخص نماز نہ پڑھے تو اسے قتل کر دیا جائے، لیکن اکثر فقہا کے نزدیک یہاں نماز و زکوٰۃ کا ذکر شرط ایمان کے طور پر نہیں ہے بلکہ علامت ایمان کے طور پر ہے۔ شرط ایمان، علامت ایمان کا مطلب یہ ہے جن لوگوں نے قتل کرنے کا حکم دیا ہے انہوں نے ان چیزوں کو شرط ایمان قرار دیا کہ اگر کوئی نماز پڑھتا ہے، زکوٰۃ دیتا ہے تو وہ مومن، ورنہ وہ مومن نہیں۔ اور علامت ایمان کا مطلب یہ ہے کہ وہ مومن ہیں۔ لہذا ہاں، اگر کوئی شخص نماز پڑھنے سے انکار کر جائے یا زکوٰۃ ادا کرنے سے انکار کرے تو وہ دائرۂ ایمان سے باہر ہو جاتا ہے۔ دونوں میں فرق ہے، ایک ہے نماز نہ پڑھنا اور ایک ہے نماز کا انکار کرنا، دونوں میں فرق ہے۔ لہذا دونوں میں جب فرق ہے تو ان کے حکم میں بھی فرق ہوگا۔ ایسا شخص اگر توبہ نہ کرے اور اسلامی حکومت ہو تو قاضی مرتد ہونے کی بنا پر اس کے قتل کیے جانے کا حکم دے سکتا ہے، لیکن یہ بات اس وقت ہے جب کہ وہ نماز کا انکار کرے۔ نماز نہ پڑھنے والے کے بارے میں یہ بات نہیں بتائی جا رہی ہے۔ اسی لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان لوگوں سے جہاد فرمایا جنہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا تھا۔ انکار کی بات چل رہی ہے۔ شرائع اسلام کا اگر کوئی انکار کرے تو وہ مرتد ہے، اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ لیکن اگر کوئی ادائیگی میں سستی اور کوتاہی کر رہا ہے تو ایسے شخص کو قتل نہیں کیا جائے گا۔ وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْ، اس سے دعوت ایمان کی اہمیت معلوم ہوتی ہے کہ مسلمانوں کو اپنے غیر مسلم بھائیوں کو موقع دینا چاہیے کہ وہ ان کے درمیان آ کر رہیں اور دین کو سمجھیں کہ شاید یہ ان کے لیے ہدایت کا باعث ہو۔ اس آیت میں خاص طور پر کلام اللہ کے سننے کا ذکر کیا گیا ہے، حتیٰ یسمع کلام اللہ، لہذا کلام اللہ کے سننے کا خاص طور پر ذکر کیا گیا کیونکہ اس زمانے میں علم حصول کا سب سے بڑا ذریعہ سننا اور سنانا تھا، وہ پریس اور لٹریچر کا دور نہیں تھا۔ لیکن ہمارے زمانے کا تقاضا یہ ہے کہ اسلامی لٹریچر اور قرآن مجید کا ترجمہ غیر مسلم بھائیوں تک پہنچایا جائے۔ اللہ تعالیٰ کے اس حکم سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ مختلف قوموں کی زبانوں میں قرآن مجید کا ترجمہ ہونا چاہیے تاکہ وہ اللہ کے کلام کو سمجھ سکے۔ یہ بات بھی سمجھ میں آتی ہے کہ مسلمان ملکوں کو غیر مسلم ملکوں کے شہریوں کو ویزا فراہم کرنا چاہیے، لیکن کیوں؟ اگر وہ دین کو سمجھنے اور سیکھنے کے لیے کسی اسلامی ملک میں آنا چاہیں تو۔ اس آیت سے یہ بھی واضح ہے کہ جب کوئی غیر مسلم مسلمانوں کی آبادی میں آئے تو اس کی حفاظت کرنا مسلمانوں کی ذمہ داری ہے۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ اگر کوئی غیر مسلم یا مسلمان کسی دین سے واقف مسلمان سے دین کے بارے میں کوئی بات دریافت کرے تو اس شخص پر واجب ہے کہ اس کی رہنمائی کرے۔ ثم ابلغه مأمنہ،
آگے آیت کریمہ ہے، کیف یکون للمشرکین عہد عند اللہ وعند رسولہ الا الذین عاہدتم عند المسجد الحرام، یعنی وہ مشرکین جن سے بار بار عہد شکنی اور وعدہ خلافی کا تجربہ ہو چکا ہے، ان کے عہد پر کیوں کر بھروسہ کیا جا سکتا ہے؟ پھر اس کے ساتھ قرآن مجید نے اصولی حکم دیا کہ اگر غیر مسلم اپنے وعدے پر قائم رہیں تو مسلمانوں کے لیے بھی اپنے عہد پر قائم رہنا واجب ہے، کیونکہ وعدے کو وفا کرنا دین کی بنیادی تعلیمات میں سے ہے۔ وعدے کو پورا کرنا دین کی بنیادی تعلیمات میں سے ہے۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.